बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामाईन कराम, आज हम अपना एक और प्रोग्राम लेके आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। जैसा कि पहले प्रोग्राम में बताया है कि एक ईसाई दोस्त जो मुख्तलिफ़ नामों से मीडिया पे आते रहते हैं, कभी इस्लामिक इंजीनियर, कभी क्रिश्चियन प्रिंस, सलमान इसाक वगैरह वगैरह नामों से, तो वो ढूंढते रहते हैं कोई ऐसे लोग मिले उनको जिनको बेचारों को इल्म नहीं होता पूरी तरह, ना इस्लाम का ना बाइबल का, तो उनको मुख्तलिफ़ सवालात करते रहते हैं। आज मैंने उनकी एक वीडियो सुनी है, जो है तो ऑडियो ही, लेकिन उन्होंने वीडियो तस्वीरें लगा के तो वीडियो आवाज़ सिर्फ आती है बनाई हुई है, और उसमें उन्होंने डॉक्टर जाकिर नाइक की भी तस्वीर लगाई हुई है। एक दोस्त से बात कर रहे थे, तो उस दोस्त ने, गालिबन वो इंडिया से था, जब उसने किसी सवाल के सिलसिला में कहा कि आप डॉक्टर नाइक को क्यों नहीं फ़ोन करते, तो उसने कहा जी वो तो मेरी कॉल ही नहीं उठाता, वो तो ढूंढता है कमज़ोर कमज़ोर लोगों को। मैं सारी उम्र, मेरी भी वो कह रहे थे ईसाई दोस्त, मेरी सारी उम्र हदीस के मुताले में गुजरी है, मुझे ये तो नहीं पता कि वो उनकी कॉल उठाते हैं डॉक्टर जाकिर नाइक साहब या नहीं उठाते, लेकिन मेरा ज़ाती तजुर्बा अपना इनके बारे में ये है, मैं शायद ये बात ना करता अगर मैं आज ये उनकी बात ना सुनता कि जी वो कमज़ोरों को ढूंढते हैं। हालांकि इनका वतीरा है ये, जो मैंने देखा है कि ये कमज़ोर लोगों को ढूंढते हैं और इस्लाम पर एतराज़ात करते हैं, और जो इनको जवाब देता है उसका जो है वो मीडिया पे लाते ही नहीं है। मेरे 2 दिन पहले इनसे बात हुई है, अभी तक उन्होंने कोई वो मीडिया पे नहीं चलाया जो भी बात मेरी हुई है, हालांकि यकीनन उन्होंने रिकॉर्ड की होगी जैसे कि दूसरों को भी रिकॉर्ड करते हैं। और फिर उन्होंने मुझे ये वादा मेरे साथ किया था कि मैं आपको कॉल करूंगा। अभी तक तो मैं उनकी कॉल का इंतज़ार कर रहा हूं, अल्लाह करे वो फरागत उनको जल्द और वो कॉल करें। तो बहरहाल मैं इसलिए ये बात की है कि उन्होंने ये बात की है कि जी डॉक्टर जाकिर नाइक जो हैं वो कमज़ोर लोगों को ढूंढते हैं, और जिनको पता होता है कुछ इल्म है उनसे बात नहीं करते। बहरहाल देखें ये आप ख़ुद क्या करते हैं। तो आज का जो प्रोग्राम है वो गुज़श्ता प्रोग्राम का एक तसलसल है, जिसमें उन्होंने ये कहा था कि जी यसू को पाक कहा गया है कुरान करीम में, बाकी किसी को पाक नहीं कहा गया। इसका जवाब तो मैंने दे दिया है पहले, लेकिन अब ये देखते हैं तस्वीर का दूसरा रुख कि कुरान तो उनको पाक करार देता है, क्योंकि उन पर और उनकी वालिदा पर लोगों ने बहतान लगाए, अपनों ने बहतान लगाए। किसी ने कहा ये लानती हैं, नऊज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिका, किसी ने कहा कि ये नाजायज़ औलाद है, नऊज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिका। यहूदियों का ये इल्ज़ाम कुरान में भी मौजूद है और यहूदी लिटरेचर में भी मौजूद है। तो उस इल्ज़ाम को रफ़ा करने के लिए, उस इल्ज़ाम को हज़रत यीशु मसीह से दूर करने के लिए अल्लाह ताला ने को कहा है कि ये इल्ज़ाम लगाने वाले गलत हैं, वो पाक पैदाइश थी उनकी। तो इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं कि उनके अलावा कोई पाक नहीं है। लेकिन अब हम तस्वीर का दूसरा रुख देखते हैं कि खुद बाइबल जो है वो उनको पाक करार देती है या नहीं देती। अब देखते हैं यूहन्ना का जो ख़त है उसमें जो गुनाह की तारीफ लिखी गई है वो ये है कि गुनाह जो है वो शरीयत की मुखालफत है। गुनाह शरीयत की मुखालफत है कि जो शरीयत का हुक्म हो, अगर उसके जानबूझकर कोई उसकी मुखालफत करे या उस पर अमल ना करे, तो ये है गुनाह की तारीफ जो बाइबल में हमें मिलती है। तो इस तारीफ के लिहाज से देखते हैं
کہ کیا یسوع مسیح بائبل کے بیانات کے مطابق واقعی بے گناہ ہیں یا گناہ گار ہیں، یعنی انہوں نے کسی موقع پر مخالفت کی ہے شریعت کی کسی حکم کی یا نہیں کی۔ پہلے تو میں وہ تعریف جو ہے وہ پڑھ دیتا ہوں۔ باب 3 ہے یوحنا کا پہلا خط، لکھا ہے گناہ شرع کی مخالفت ہی ہے، اور گناہ جو کوئی گناہ کرتا ہے وہ شرع کی مخالفت کرتا ہے۔ یہ ہے تعریف گناہ کی۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ بائبل میں یہ حکم موجود ہے، اولڈ ٹیسٹامنٹ میں بھی، یعنی پرانا عہد نامہ میں، قدیم عہد نامہ میں بھی، اور اس کا ذکر خود یسوع مسیح نے نیو ٹیسٹامنٹ میں بھی کیا ہے۔ وہ یہ ہے کہ اپنے ماں باپ کی عزت کرو۔ لیکن جب ہم بلکہ یسوع مسیح نے جو خود ذکر کیا ہے اس میں تو یہاں تک کہا ہے کہ وہ اس کی سزا موت ہے جو اپنے ماں باپ کی عزت نہیں کرتا۔ جو ماں باپ کی عزت نہیں کرتا اس کی سزا جو ہے وہ موت ہے۔ یہ کہاں لکھا ہوا ہے؟ متی باب 15 آیت نمبر 6 کہ وہ جو باپ یا ماں کو برا کہے وہ ضرور جان سے مارا جائے۔ اتنا بڑا گناہ ہے کہ اس کی سزائے موت ہے۔ اور متی کے باب 12 میں آیت 47 سے لے کر 49 تک میں ایک واقعہ ملتا ہے کہ یسوع مسیح کے والدہ اور ان کے بھائی وہ ایک کسی گھر میں تھے اور باہر انہوں نے پیغام بھجوایا کہ ہم اس کو ملنا چاہتے ہیں، یسوع مسیح کو۔ تو یسوع مسیح نے کہا کون ہے میرا بھائی اور کون ہے میری ماں؟ وہی جو میرے باپ کے حکموں پر عمل کرتا ہے۔ یعنی نعوذ باللہ من ذالک، بائبل کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنی ماں کا کہنا نہیں مانا، دوسرے لفظوں میں ان کی بے عزتی کی۔ اور بے عزتی کیا ہوتی ہے؟ ان کی عزت نہیں کی، بلکہ یوحنا کے جو انجیل ہے اس کے چیپٹر 2 میں جہاں شراب کا واقعہ لکھا ہوا ہے، شراب بنانے کا، تو انہوں نے کہا اے عورت، اپنی ماں کو کہہ رہے ہیں اے عورت۔ میں نہیں سمجھتا کہ کوئی نبی خدا کا پیارا جو ہے وہ اپنی والدہ کو اس طرح پکارے گا یا پکارتا ہے۔ اسی لیے قرآن کریم نے سورہ مریم آیت نمبر 33 یعنی 19ویں سورت اور اس کی آیت نمبر 33 میں خاص طور پر اس بات کا ذکر کیا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنی والدہ کے ساتھ نیک سلوک کرنے والے تھے، ان کے فرما بردار تھے۔ کیوں کہ بائبل نے ان پر الزام لگایا کہ وہ والدہ کے فرما بردار نہیں تھے۔ جب انہوں نے ملنے کی خواہش ظاہر کی تو انہوں نے انکار کر دیا۔ اب بائبل کے اپنے قانون کے مطابق شریعت یہ کہتی ہے کہ ماں کی عزت کرو، تو گناہ گار ٹھہرے یا نہ ٹھہرے، انہوں نے شرع کی مخالفت کی یا نہیں کی۔ پھر اسی طرح متی اور لوکا دونوں اناجیل میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ جب یوحنا نے یہ منادی کی گناہوں کا اور توبہ کا بپتسمہ دینے کی، گناہوں کی معافی اور توبہ کا بپتسمہ، کس چیز کا؟ گناہوں کی معافی کا اور توبہ کا بپتسمہ دینے کی منادی کی، تو یسوع مسیح گلیل سے چل کر یردن میں آئے تاکہ وہ بپتسمہ لیں۔ اگر وہ گناہ گار نہیں تھے بائبل کے مطابق تو کیوں بپتسمہ لینے آئے تھے؟ کیوں توبہ کا بپتسمہ لینے آئے تھے؟ کیا کوئی ثابت کر سکتا ہے کہ حضرت یوحنا نے یہ بپتسمہ لیا ہو؟
इस लिहाज, और उन्होंने वो बपतिस्मा लिया, लिखा है कि उन्होंने बपतिस्मा लिया, इसका मतलब है वो समझते थे कि मैं गुनाहगार हूं, नऊजुबिल्लाह मिन ज़ालिक। लेकिन कुरान करीम किसी भी नबी को गुनाहगार नहीं कहता, ना हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को, ना किसी और नबी को। लेकिन हमने देखना है कि बाइबल जो है उससे क्या तस्वीर उभरती है हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की, जिसके मुतल्लिक दावा है ईसाइयों का कि उनके बगैर कोई गुनाह बेगुनाह है ही नहीं, हालांकि बाइबल उनको बेगुनाह साबित नहीं करती। और ये दूसरा दावा उनका दस्तूर है बाइबल का कि हर नबी पर कोई ना कोई जो है वो बहतान लगाया हुआ है। किसी के मुतल्लिक लिखा है वो काफिर था, बुत परस्त था, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के मुतल्लिक। किसी के मुतल्लिक लिखा है नऊजुबिल्लाह मिन ज़ालिक, हज़रत लूत के मुतल्लिक लिखा है पैदाइश की किताब में कि उन्होंने शराब पीकर नऊजुबिल्लाह मिन ज़ालिक अपनी बेटियों के साथ बदफेली की। हाय, कलेजा फटता है ऐसी बातें पढ़कर कि अंबिया को इतने इतने गंदे और गलीज इल्ज़ामात लगाए हुए हैं जिसका तसव्वुर भी एक इंसान नहीं कर सकता। अब देखते हैं कि ये वाकई उनके खुद बाइबल में वैसे उसकी इन चीज़ों की तरदीद मिलती है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो हैं वो कुरान के मुताबिक तो बेगुनाह हैं, जैसे बाकी अंबिया बेगुनाह हैं। लेकिन बाइबल के मुताबिक वो बेगुनाह साबित नहीं होते। एक दफ़ा लूका में भी ये वाक़या है, मती में भी है और मरकस में भी है कि एक शख्स आया, उसने कहा ऐ नेक उस्ताद। तो यीशु मसीह का जवाब पता क्या था? तू मुझे नेक क्यों कहता है? नेक तो एक ही है, यानी खुदा। अब ईसाई हजरात इसका ये कहते हैं जी वो मुनाफिक था। कहाँ लिखा हुआ है मुनाफिक था? कौन सा करीना है? अगर मुनाफिक होता तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जो हैं वो उसको कहते कि तू मुनाफिक है, इसलिए मुझे नेक कह रहा है। नहीं, उन्होंने कहा नहीं, उन्होंने कहा तू मुझे नेक क्यों कहता है? नेक तो एक ही है, यानी खुदा। वो खुद भी इकरार कर रहे हैं कि मैं नेक नहीं हूं। मुराद उनकी ये है कि अल्लाह ताला बेहतर जानता है। जो अंबिया होते हैं वो बड़े खाकसार होते हैं और अपनी भलाई खुद नहीं करते वो। लेकिन बहरहाल ये बाइबल का बयान है, जिसका जी चाहे वो देख सकता है कि उसमें ये बात बाइबल में लिखी हुई है। ये इसका हवाला जो है वो दे देता हूँ। मरकस है बाब 10 आयत नंबर 17-18 और लूका का बाब 18 है और आयत नंबर 19 है। लिखा है तू मुझे नेक क्यों कहता है? कोई नेक नहीं मगर एक, यानी खुदा। अब सरे राहे यहाँ ये भी देखते जाते हैं कि हज़रत यीशु ने उस शख्स को कहा, जब कहा कि तू अमल कर अहकाम पर, अगर तू खुदा का कुर्ब हासिल करना चाहता है, तो उसने कहा मैं तो सब चीज़ों पर अमल करता हूँ। तो उसको ये कहा कि अगर तू कामिल बनना चाहता है तो अपना सारा माल बेचकर गरीबों को दे दे। अब मेरा सवाल है मसीही हजरात से कि क्या ये तालीम काबिल अमल है? कितने ईसाई हैं इस कानून के मुताबिक उन्होंने अपने आप को कामिल साबित किया है कि सारा माल बेचकर गरीबों को तकसीम कर दिया है? बताएं मुझे, कौन इस पर अमल कर सकता है? लेकिन इस्लाम ऐसी तालीम नहीं देता कि जो नाकाबिल अमल हो। इस्लाम जो है वो दरमियानी रास्ता दिखाता है कि ना इतना ऐसे खर्च करो कि तुम खुद जो है वो सड़क पर आ जाओ, और ना इतनी बखीली करो कि लोग मर रहे हैं और
آپ اپنا مال بچا بچا کے رکھ رہے ہوں۔ اسلام تعلیم دیتا ہے غریبوں پر خرچ کرنے کی، مسکینوں پر خرچ کرنے کی، غریب رشتہ داروں پر خرچ کرنے کی، لیکن اس کا ایک جو درمیانی رستہ ہے وہ اختیار کرنے کی تلقین کرتا ہے۔ تو بہرحال یہ تو ایک بیچ میں بات آ گئی کہ اسلام کی تعلیم کا بھی تھوڑا موازنہ جو ہے وہ عیسائیت کی تعلیم سے ہو جائے۔ اور مجھے بڑی خوشی ہوگی اگر کوئی عیسائی حضرات مجھے بتائیں گے کہ کتنے عیسائی ہیں جنہوں نے اس پر عمل کیا ہے کبھی، کہ سارا مال بیچ کر غریبوں میں تقسیم کر دیا ہو، کہ دوسروں کے لیے اور تعلیم ہے اور اپنے لیے اور۔ اب عیسائیوں کا جو یہ دعویٰ ہے وہ دیکھتے ہیں بائبل کے روح سے کہ اس میں کہاں تک حقیقت ہے، کہ حضرت یسوع مسیح کے علاوہ کوئی نیک نہیں ہے۔ حالانکہ بائبل سے ہمیں گواہی ملتی ہے کہ اور بھی بے شمار لوگ ہیں۔ میں نے چند کا انتخاب کیا ہے جن کو خود بائبل جو ہے وہ نیک کہتی ہے۔ پطرس کے ایوب کی جو کتاب ہے اس کا پہلا ہی باب، پہلی ہی آیت لکھا ہے ایوب کے متعلق کہ وہ کامل اور راست باز تھا۔ پھر خدا نے بائبل کے مطابق شیطان کو مخاطب کر کے کہا کہ زمین پر اس کی طرح کا کوئی کامل راست باز آدمی ہے جو خدا سے ڈرتا ہو اور بدی سے دور رہتا ہو۔ ایوب چیپٹر 1 ورس 8، باب 1 اور اس کے جو ہے آیت نمبر 8 ہے۔ پھر ہنوک کے متعلق آتا ہے۔ اب پولوس نے یہ لکھا ہے اپنے جو خط ہے اس کا رومیوں کے نام، اس میں لکھا ہے کہ گناہ کی جو مزدوری ہے وہ موت ہے، یعنی جو گناہ کرتا ہے وہ مرتا ہے۔ اور عیسائی حضرات اس سے یہ نتیجہ نکالتے ہیں کہ یہ جو انسان کو موت آتی ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ انسان چونکہ گناہ گار ہے تو اس لیے مرتا ہے۔ اگر بائبل سے یہ بات ثابت ہو جائے کہ کئی ایسے لوگ بھی ہیں جو نہیں مرے، تو ثابت ہوا کہ وہ لوگ بے گناہ تھے، کیونکہ اگر انہوں نے گناہ کیا ہوتا تو بائبل کے اپنے قانون کے مطابق، بائبل کے اپنے بیان کے مطابق لازمی تھا کہ وہ مرتے۔ ہنوک کے بارے میں لکھا ہے کہ ایمان ہی سے ہنوک اٹھا لیا گیا تاکہ موت کو نہ دیکھے، تاکہ موت کو نہ دیکھے۔ عبرانیوں باب 11، عبرانیوں کا خط ہے جو پولوس کے نام سے ممنون ہے، باب 11 آیت نمبر 5۔ پھر آگے لکھا ہے کہ یہ خدا کو پسند آیا، بغیر ایمان کے اس کو پسند آنا ممکن نہیں ہے، یعنی وہ بے گناہ تھا۔ بے گناہی کے بغیر اللہ تعالیٰ کسی کو پسند نہیں کرتا۔ عبرانیوں باب 11 آیت نمبر 6۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے متعلق پیدائش کی کتاب میں باب 26 ہے، آیت نمبر 5 ہے، لکھا ہے ابراہیم نے میری بات مانی، میری نصیحت اور میرے حکموں اور قوانین پر عمل کیا۔ یہ حضرت ابراہیم کی وفات کے بعد اللہ خداوند جو ہے وہ گواہی دے رہا ہے ابراہیم کے متعلق۔ پیدائش باب 26 آیت 5۔ تو اگر حضرت ابراہیم نے خدا کی بات مانی، خدا کی نصیحتوں پر عمل کیا اور خدا کے قوانین پر عمل کیا، اس کے حکموں پر عمل کیا، تو اس کو کیسے گناہ گار کہہ سکتے ہیں؟ کیونکہ بائبل کا اپنا بیان ہے کہ گناہ شرع کی مخالفت ہے۔ تو بائبل کے بیان سے پتہ چل رہا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خدا تعالیٰ کے کسی حکم کی کبھی خلاف ورزی نہیں کی، اور اس کی تصدیق خود یسوع مسیح نے کی ہے۔ یوحنا کی انجیل باب نمبر 8 آیت نمبر 39-40 میں
لکھا ہے کہ جب یہودیوں نے یہ دعویٰ کیا کہ ہم ابراہیم کی اولاد ہیں اور ابراہیم ہمارا باپ ہے، تو یسوع نے پتہ کیا فرمایا؟ اگر تم ابراہیم کی اولاد ہوتے، اگر ابراہیم تمہارا باپ ہوتا تو تم ابراہیم جیسے کام بھی کرتے۔ اس کا مطلب ہے، صاف نتیجہ اس سے یہ نکلتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نزدیک بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام جو تھے وہ بے گناہ تھے۔ اگر بے گناہ نہ ہوتے تو یہودیوں کو یہ کیوں کہتے کہ ان جیسے کام بھی کرتے؟ کیا ان کو گناہ کے کام کروانا چاہتے تھے ان سے؟ وہ یہ کہتے تھے کہ تمہارے کام جو ہیں، تم جو نبیوں کی مخالفت کرتے ہو، تمہارے جو اعمال ہیں وہ ابراہیم علیہ السلام کے خلاف ہیں۔ پھر آگے لکھا ہے کہ تمہارا باپ جو ہے وہ شیطان ہے۔ تو اب دیکھنے والی چیز ہے کہ بائبل سے کیا یہ ثابت ہوتا ہے یا نہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے علاوہ اور لوگ بھی بے گناہ تھے۔ لوط کے بارے میں لکھا ہے کہ لوط جو ہے وہ راست باز تھا۔ پطرس کا خط چیپٹر 2 پڑھ لیں، اس میں یہ بات لکھی ہوئی ہے۔ صدقے سالم کے بارے میں یہ صرف یہی نہیں لکھا کہ وہ راست باز تھا، بلکہ لکھا ہے کہ وہ راست بازی کا بادشاہ تھا۔ راست بازی کا بادشاہ، کون اس کو گناہ گار کہہ سکتا ہے؟ جو نہ صرف خود راست باز تھا بلکہ راست بازی کا بادشاہ تھا، یعنی ایسے کامل قسم کا راست باز تھا کہ اس کو راست بازی کے بادشاہ کے نام سے پکارا گیا ہے۔ عبرانیوں کا خط باب نمبر 7 آیت نمبر 2۔ پھر حضرت یحییٰ علیہ السلام کے متعلق بائبل میں لکھا ہوا ہے کہ وہ ماں کے پیٹ سے ہی روح القدس سے بھر جائے گا اور خداوند کے حضور بزرگ ہوگا۔ لوکا باب 1 آیت نمبر 15۔ اور یہی وجہ ہے کہ یسوع مسیح کو بھی بپتسمہ اس نے دیا، یعنی ایک لحاظ سے وہ یسوع مسیح کا بھی استاد ٹھہرا، کیونکہ جو بپتسمہ لیتا ہے وہ شاگرد ہوتا ہے اس کا جو بپتسمہ دیتا ہے، اور خود وہ حضرت یسوع بائبل کے مطابق بپتسمہ کی منادی سن کر گلیل سے یردن میں آئے تاکہ بپتسمہ لیں۔ اور وہ بپتسمہ کیا تھا؟ بائبل میں لکھا ہوا ہے کہ وہ توبہ اور گناہوں کی معافی کا بپتسمہ دیتا تھا۔ اگر وہ گناہ گار نہیں تھے بائبل کے مطابق، قرآن کریم ان کو پاک قرار دیتا ہے، ہر نبی کو پاک قرار دیتا ہے، اور خصوصی طور پر ایسے ہی الزامات جو بائبل نے لگائے ہیں ان سے بریت کے لیے خاص طور پر حضرت یسوع مسیح کو قرآن کریم نے پاک قرار دیا ہے۔ تو اپنا ان کا حال دیکھ لیں کیا ہے، اور افسوس ہوتا ہے اس بات پر کہ یسوع مسیح کو بائبل تو گناہ گار قرار دیتی ہے، جیسا کہ میں نے ابھی آپ کی اس خدمت میں حوالے پیش کیے، لیکن قرآن ان کو پاک قرار دیتا ہے، اور یہ بجائے اس کے عیسائی لوگ کہ وہ ممنون ہوں، احسان فراموشی سے کام لیتے ہیں، اور نعوذ باللہ من ذالک الٹا آج صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اعتراضات کرتے ہیں کہ وہ گناہ گار ہیں جی قرآن کے مطابق۔ انشاءاللہ اس کا جو اگلا پروگرام ہے اس میں اس امر کا جواب دیا جائے گا کہ اس سے کیا مراد ہے۔ میری ان سے بات ہوئی ہے 2 دن پہلے ٹیلی فون پر، اسی بات کا میں نے ان کو جواب دیا ہے۔ انہوں نے یہ اعتراض کیا تھا سورہ فتح کی جو پہلی 2 آیات ہیں ان کے حوالہ سے کہ دیکھیں جی وہاں تو وہ استغفار کر رہے ہیں کہ اللہ کہہ رہا ہے کہ تیرے گناہ بخش دیے گئے ہیں۔ تو اس کا میں نے بڑی ڈیٹیل سے ان کو جواب دیا تھا، اور اس کے بعد پھر انہوں نے رابطہ نہیں کیا، باوجود اس کے کہ انہوں نے مجھ سے وعدہ کیا تھا۔ بہرحال کوئی مصروفیت ہو سکتی ہے، میں بدظنی سے کام نہیں لیتا۔ تو آج کا یہ پروگرام جو ہے وہ اسی امر پر ختم کرتے ہیں
कि कुरान करीम तमाम अंबिया को पाक करार देता है, और ये बिमा हज़रत यसू मसीह के, लेकिन खुद बाइबल उन पर इल्ज़ामात लगाती है, न सिर्फ यसू मसीह पर बल्कि बाकी अंबिया पर भी। लेकिन इसके बावजूद बाइबल से पता चलता है कि ईसाइयों का ये जो दावा है, ये जो अकीदा है, ये खुद बाइबल की रूह से भी गलत है। बाइबल इसको रद्द कर रही है, क्योंकि जैसा कि मैंने अर्ज किया है, कई लोग ऐसे, अभी मैंने सिर्फ चंद लोगों का इंतखाब किया है, बेशुमार लोग ऐसे हैं। फिर एक जगह लिखा है कि खुदा ताला जो है, खुदावन जो है, बाप जो है, वो रास्तबाजों पर और नारास्तों पर मींह बरसाता है। अगर कोई रास्तबाज है ही नहीं तो फिर उनका जिक्र क्यों किया गया है? और सूरज भी चमकाता है रास्तों पर भी और ना रास्तों पर भी। यसू मसीह वहाँ ये तालीम दे रहे हैं कि खुदा ताला के अखलाक अपनाने चाहिए। यानी अगर तुमसे कोई बुराई करता है तो फिर तुम्हें चाहिए कि उनके साथ नेक सलूक करें, क्योंकि खुदा ताला जो है रास्त नेकों और बदों के साथ एक जैसा सलूक ही करता है। वो अपनी जो सिफ्त रहमानियत है उसको हर एक के लिए, उस पर रहमानियत का जो उसकी सिफ्त है उसका इजहार वो हर एक के लिए करता है। तो इसके साथ मैं इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह ताला आपके साथ हो। इंशाल्लाह दूसरा प्रोग्राम लेके तो फिर हाज़िर होंगे। खुदा हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।